यूके ने फैमिली वीज़ा, डिपेंडेंट वीज़ा ओपन कर दिया। इसमें कौन कौन जा सकेगा, कौन कौन एलिजिबल होगा इस फैमिली वीज़े पे या डिपेंडेंट वीज़े पे जाने के लिए, इसकी फ़ीस कितनी होगी, इंश्योरेंस जो है हेल्थ इंश्योरेंस वो आपको कितनी पे करनी पड़ेगी, और अगर आप एक हफ्ते के अंदर अंदर वीज़ा लेके जाना चाहते हैं तो उसका क्या होगा, वो किस तरीके से आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर वीज़ा मिल सकेगा। ये तमाम बातें आप देखेंगे इस वीडियो में, साथ रहिए। आइए जल्दी से चलते हैं इसकी डिटेल में। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। जी, डिपेंडेंट वीज़ा और स्पाउस वीज़ा बंद तो पहले भी नहीं था, लेकिन इसके ऊपर काफ़ी सख्ती कर दी गई हुई थी। जबकि अच्छा, जब भी कोई सख्ती होती है ना इन चीज़ों के ऊपर, तो वो नाम दिया जाता है सख्ती का, उसके ऊपर काफ़ी सारे जो हैं वो लगाए जाते हैं, जी इसमें ये चीज़ होनी चाहिए और ये चीज़ होनी चाहिए, तो उसके बाद जाके वो आपको वीज़ा मिलता है। मतलब कि आपको सख्ती का नाम जो है वो सुनने को मिलता है, जी सख्ती कर दी गई है वीज़े पे। तो असल में जो बात होती है वो, जब भी मैंने, ये मेरा एक्सपीरियंस है कि जब भी इस तरह का कोई मसला होता है तो बाद में ओपन जब होते हैं तो उसकी फ़ीसों में इजाफ़ा होता है। इसी तरह यूके का डिपेंडेंट वीज़ा और फैमिली वीज़ा जो बंद किया गया था, बल्कि फिर वही लफ्ज़ मुंह से निकलता है बंद किए, बंद नहीं था वो, लेकिन उसके ऊपर सख्ती थी। और अब उन्होंने ओपन कर दिया है कि आप ये वीज़ा ले सकते हैं। फैमिली वीज़ा, डिपेंडेंट वीज़ा, स्पाउस वीज़ा, ये तमाम आपको मिल सकते हैं। और किन किन लोगों को मिल सकते हैं ये वीज़े, ये स्टेप बाय स्टेप आज मैं आपको बताता हूँ। पूरी डिटेल इस वीडियो में दूंगा आपको। सबसे पहले तो आप के अगर हस्बैंड वहाँ पे है या वाइफ वहाँ पे है तो आप जा सकते हैं। अगर आपके वालिदैन वहाँ पे हैं तो आप भी जा सकते हैं इस फैमिली वीज़ा लेकर। और अगर आपके कोई रिश्तेदार, कोई रिलेटिव, करीबी ब्लड रिलेशन जिनके साथ हैं, तब भी आप ये वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि मामू हैं, चचा हैं, खालाएँ हैं, फूफियाँ हैं, कोई भी है अगर, तो तब भी आप ये वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, आपको ये वीज़ा मिल सकता है। अब जो बात है वो फ़ीस की, कि फ़ीस में इजाफ़ा हुआ है। कितना इजाफ़ा हुआ है ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद जो इसकी हेल्थ इंश्योरेंस है वो आपको कितनी पे करनी पड़ेगी। पहले जो हेल्थ इंश्योरेंस होती थी वो आप नॉर्मल जो है वो जमा कराते थे, लेकिन अब जो है आपकी हेल्थ इंश्योरेंस इन वीज़ों की होम ऑफिस लेगा, और होम ऑफिस अपनी तरफ से जो है आपको हेल्थ इंश्योरेंस देगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो कि 18 साल से ऊपर लोग हैं, अगर वो वीज़ा लेना चाहते हैं तो उनको वो वीज़ा कितने का मिलेगा। इसके अलावा ये वीज़े की प्राइस डिपेंड करती है आपके वीज़े की ड्यूरेशन के ऊपर, कि आपको कितना लंबे अरसे तक का वीज़ा चाहिए, 6 मंथ का चाहिए, 2 ईयर का चाहिए, या जितने का भी चाहिए, उस हिसाब से इसकी जो है प्राइस जो है उन्होंने वीज़ा फ़ीस और मेडिकल इंश्योरेंस जो है वो उसको एक डब्बे में बंद किया है कि आपको ये देनी पड़ेगी, तो तब आपको ये वीज़ा मिलेगा। अच्छा जी, अगर तो आप 6 मंथ से लेके 2 साल का वीज़ा अप्लाई करते हैं तो इसमें आपको जो पे करना पड़ेगा, ये मतलब 18 साल से ऊपर वाले लोगों के लिए है ये चीज़। आपको पे करना पड़ेगा 1846 पाउंड। 18 साल से ऊपर 6 मंथ से लेके 2 साल का वीज़ा अगर आप अप्लाई करते हैं तो। इसी तरह जो है, अगर आप
3 سال کا کرتے ہیں تو اور زیادہ آپ کو فیس دینی پڑے گی، اور اگر آپ 4-5 سال کا کرتے ہیں تو آپ کو اور زیادہ جو فیس ہے وہ آپ کو دینی پڑے گی۔ اور یہ جو فیس ہے یہ ایک بندے کی ہوگی۔ اگر آپ 4% ہیں گھر کے جو اپلائی کر رہے ہیں ڈیپینڈنٹ ویزا یا فیملی ویزا، تو پھر آپ اس کو ملٹیپلائی کرتے جائیں جتنی میں نے آپ کو یہ فیس بتائی ہے، اور اس کی ہر ویزے کی کیٹاگری کے ساتھ ساتھ اس کی فیس جو ہے وہ بڑھتی جائے گی آگے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے آپ نے جو ہیلتھ انشورنس وہ پے کرنی ہے ہوم آفس کو، اس کی فیسوں میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ مثلاً ہیلتھ چارجز انشورنس جو ہے اس کی فیسیں کتنی ہوں گی، میں آپ کو اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ تھوڑی سی دے دیتا ہوں، تاکہ اسی حساب سے آپ ویزا فیس کا بھی اندازہ لگا لیں گے کہ ویزا فیس جو ہے وہ 5 سال کے ویزے کی کتنی ہوگی، اور 2 سال 9 مہینہ کا اگر ویزا لیتے ہیں تو اس کی آپ کو یہ فیس جو ہے وہ کتنی پے کرنی پڑے گی۔ 2 سال کا اگر آپ ہیلتھ انشورنس کراتے ہیں، مطلب 2 سال کا ویزا یا 6 منتھ کا ویزا جو ہے 2 سال کا لیتے ہیں، تو اس کی آپ نے جو ہیلتھ انشورنس کروانی ہے اس کی جو پیمنٹ کرنی ہے آپ نے وہ ہوگی 2586 پاؤنڈ، یہ ایک بندے کی ہوگی۔ ویزا فیس ایکسٹرا ہوگی، ہیلتھ انشورنس جو ہے وہ آپ کی ایکسٹرا ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، یہ بات ہو گئی۔ اور 2 سال سے اوپر کا جو ویزا ہیلتھ انشورنس ہے آپ کرواتے ہیں، یعنی کہ ویزا لیتے ہیں، تو ویزے کے ساتھ ہی ظاہر سی بات ہے اتنی ہی آپ کی انشورنس ہوگی، اتنے سال کی ہی انشورنس جو ہے وہ آپ کو جو پے کرنی پڑے گی۔ تو اس کی فیس ہوگی جی 3105 پاؤنڈ۔ 2 سال سے زیادہ جو ویزا آپ لیتے ہیں 3 سال تک کا، تو اس کی یہ فیس ہوگی۔ اور 5 سال کا اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو 5 سال کا آپ کو ویزا ملتا ہے، تو 5 سال کی ہی آپ نے ہیلتھ انشورنس کروانی ہے، اور اس کی جو فیس ہوگی 5175 پاؤنڈ ہوگی۔ یہ تو ہے 18 سال سے اوپر والے لوگوں کی۔ باقی اب جو آپ 18 سال سے چھوٹے ہیں، مطلب 17 سال کے ہیں، 16 سال کے، 15 سال کا کوئی آپ کے ساتھ جا رہا ہے، تو اس کی فیس کم ہوگی۔ اس کی فیس جو 2 سال سے لے کے 3 سال تک کی ہوگی وہ 1940 پاؤنڈ ہوگی۔ اور اگر وہ 5 سال تک آپ لیتے ہیں اس کا ویزا انشورنس کرواتے ہیں، تو وہ آپ کو پے کرنی پڑے گی 3880 پاؤنڈ۔ یہ ہے 18 سال سے کم والے۔ اور 2 سال سے لے کر 9 مہینے کا اگر آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں تو اتنی ہی آپ کو میڈیکل انشورنس لینی پڑے گی اس کی، اور اس کی فیس آپ پے کریں گے 2328 پاؤنڈ۔ یہ تو ہو گیا اس کا جو ہیلتھ کا ہے، یہ آپ نے فیسیں پے کرنی ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں جی کہ مجھے فوری طور پہ ویزا چاہیے، میرے ماموں ہیں، چچا ہے، میرے سسر ہیں یو کے اندر، وہ بیمار ہیں، میں فوری طور پہ ان کی کیئر کرنے کے لیے جانا چاہتا ہوں، کیونکہ اس حوالے سے مجھے بہت سارے میسیج آئے ہوئے تھے، تو میں یہ بات کو تھوڑا سا کلیئر کر دوں کہ جی کوئی بھی آپ کا ریلیٹیو بیمار ہے وہاں پہ، تو آپ ان کی کیئر کے لیے یا ان کو دیکھنے کے لیے یا ان کو ملنے کے لیے جانا چاہتے ہیں تو بالکل آپ جا سکتے ہیں۔ اور آپ چاہتے ہیں کہ میں فوری طور پہ ویزا لوں اور فوری طور پہ میں فلائی کر لوں، تو 1 ہفتے کے اندر اندر آپ فلائی بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو 1000 پاؤنڈ جو ہے ایکسٹرا وہ دینا پڑے گا فاسٹ ٹریک کے اوپر، تاکہ وہ آپ کو 1 ویک کے اندر اندر جو ہے وہ ویزا مل سکے اور آپ ٹریول کر سکیں اپنے پیاروں سے جا کے، جو بیمار ہیں، جو خود ٹریول نہیں کر سکتے،
تو آپ نے ان کو جا کے ملنا ہے، دیکھنا ہے، تو پھر 1000 پاؤنڈ جو ہے وہ آپ کو فاسٹ ٹریک کے اوپر زیادہ پے کرنا پڑے گا، تو آپ جا سکیں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں پھر انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن میں۔ اللہ حافظ۔